کہ چرچ اس کی پرزور مذمت کرتا ہے اور ہم کہتے ہیں کہ جو مسلمان ہمارے بھائی وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں, کرفیو لگایا ہوا ہے اور ان کو ہر قسم کی آزادی سے محروم رکھا ہوا ہے, ان کو آزاد کیا جائے اور دنیا اس میں پرزور طور پر کشمیری بھائیوں کا ساتھ دے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.